جب نکاح کا وقت متعین ہو، نکاح کرنا ہو تو نکاح کس جگہ پہ کریں؟ چونکہ ہمارے ہاں نکاح عبادت ہے تو عبادت کے لیے سب سے بہترین جگہ مسجد ہے، اور غیر مسلم کیا نکاح عیاشی ہے، عیاشی کی بہترین جگہ بازار ہے، حال ہے، مرد عورتوں کے اختلاط ہے، ساز ہے اور گانے ہیں، ڈانس ہے، ظاہر عیاشی جو ہو رہی ہے، ہمارا چونکہ عبادت ہے۔ تو حضرت ام المومن ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اعلنوا هذا النکاح وجعلوا فی المساجد، یہ حدیث جامع ترمذی میں موجود ہے، حدیث نمبر 1089، کہ تم نکاح مسجد میں کرو۔ معلوم ہوا کہ نکاح کا بہترین جو جگہ ہے، موقع، وہ مسجد ہے، اس لیے ہم نکاحوں کو مساجد میں کرنا چاہیے۔ اور جب یہ نکاح کریں تو اس نکاح میں یہ ضروری ہے کہ جس کا نکاح ہے وہ یا اس کا وکیل یہ نکاح کی مجلس میں موجود ہوں، یعنی دو گواہ ہوں، اور مرد اور عورت دونوں یا دونوں کا وکیل، جس راج نکاح ہوگا تو اس میں مجرور موجود ہیں، ان کی ہمشیرہ پاکستان میں ہے لیکن ان کے بھائی ہمشیرہ کے بھائی نوید مجلس کے اندر موجود ہیں۔ یہ بات اچھی طرح ذہن نشین فرما لیں۔ یہ جو ہمارے آج کہتے ہیں کہ ٹیلی فونک نکاح ہے، ویڈیو کال پہ نکاح ہے، لڑکی کہیں بیٹھی ہے، لڑکا کہیں بیٹھا ہے، ویڈیو کال ہو، یہ نہیں، یہ خلاف شرع ہے۔ نکاح شریعت کے مطابق ایسے ہوگا کہ جس مجلس میں نکاح ہو رہا ہے وہاں لڑکی اور لڑکا دونوں موجود ہوں، یا جو موجود نہیں اس کا وکیل وہاں پہ موجود ہو۔ اگر دونوں ایک مجلس میں نہ ہوں اور دونوں کا وکیل نہ ہو، دور دور ہوں، ہمارے یہاں شریعت میں اس کو نکاح تسلیم نہیں کیا جاتا۔ یہ بات اچھی طرح ذہن نشین فرما لیں۔ مسجد میں ہو، نکاح خان ہو اور گواہ ہوں، اور دلہا دلہن یا ان کا وکیل وہاں پہ موجود ہو۔ اور جو نکاح ہوگا اس کے اندر دو چیزیں ہیں، ایک ہے گواہ اور ایک ہے اعلان۔ شریعت میں اصل اعلان ہے، اصل اعلان ہے، خاندان کے ہر فرد کو پتہ ہو، محلے کے ہر فرد کو پتہ ہو، تعلق والے ہر فرد کو پتہ ہو کہ یہ دونوں خاوند اور بیوی ہیں، اعلان ہے۔ یہ جو گواہ ہیں یہ اس لیے ہیں کہ بوقت ضرورت ان کو پیش کیا جا سکے۔ مرد عورت جا رہے ہیں، ہوٹل میں ٹھہرے ہیں، پولیس کہتی ہے تم کون ہو، وہ کہتے ہیں خاوند اور بیوی ہیں، اس پر ثبوت کے طور پہ ان کو دو گواہ پیش کرنے پڑیں گے جو کہ نکاح فارم کے اندر لکھے ہوتے ہیں، پورا مجمع تو پیش نہیں کر سکتے۔ لہذا یہ جو ہمارے یہاں چلا ہوا ہے کہ ماں کو بھی نہیں پتہ، والد کو بھی نہیں پتہ، دو گواہ بنا لے، چوری نکاح کر لیا اور کہتا ہے جی نکاح میں دو گواہ کافی، نکاح ہو گیا، یہ انتہائی نازیبا بدترین حرکت اور شریعت کے مزاج کے خلاف ہے۔ میرے علم میں ایسے حضرات اور خواتین موجود ہیں جن کا مرشد سے صلاحی تعلق جڑا ہے، اور مجھے یہ بات بتائی گئی ہے کہ ہم نے ماں باپ کو بتائے بغیر دو گواہ بنا کر آن لائن نکاح کیا ہے، اور وقت پر اس کا اظہار کریں گے۔ میں نے کہا تم نے جرم کیا ہے، تم نے غلط کیا ہے، اور تمہیں اس وقت سمجھ آئے گی جب تمہاری بیٹی ہوگی، تمہارا بیٹا ہوگا، تمہارے پوچھے بغیر کریں گے، تمہیں پھر سمجھ آئے گی جرم کیا ہوتا ہے۔ شریعت کے مزاج کو سمجھو، اصل یہ ہے کہ اعلان ہو، اعلان ہر کسی کو پتا ہو۔ یہ جو دو گواہ بنائے جاتے ہیں یہ تو بوقت مطالبہ، بوقت ضرورت ہے کہ جب ضرورت پیش آ جائے تو دو گواہ پیش کرو، اصل اعلان ہے۔ میں بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں، اس دھوکے کے اندر مت آؤ کہ والدین کو پتہ نہیں ہے، سرپرست کو پتہ نہیں ہے، کہیں دفتر میں کام کرتے ہیں، کہیں اور کام کرتے ہیں، اور بعض اس سطح کے لوگ ہیں کہ دین کو استعمال کرتے ہیں کہ جی میں نے دین کے فائدے کے لیے کیا ہے۔ یہ کون سا دین کا فائدہ ہے کہ آپ دین کے حقوق کو چھوڑ رہے ہو، دین کی حدود کو پامال کر رہے ہو، مزاج شریعت کی دھجیاں اڑا رہے ہیں، یہ کون سا دین ہے؟